بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین کرام، صرف ایک بار سورہ یاسین پڑھنے کا انوکھا کرشمہ. دوستو، سورہ یاسین ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک خاص تحفہ ہے. اگر کوئی شخص سورہ یاسین کو بعد نماز فجر صرف ایک مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے تو وہ بہت ہی جلد لوگوں میں ہر دل عزیز ہو جائے گا، ہر کوئی اس کی عزت کرے گا، اس کے مال میں انشاءاللہ عزوجل برکت ہوگی، ہر قسم کی برائی ختم ہو کر طبیعت میں اچھائی کا رجحان پیدا ہو جائے گا، شیاطین اور بلاؤں سے ہمیشہ محفوظ رہے گا، بیماریوں سے انشاءاللہ عزوجل اسے شفا ملے گی، اگر اولاد کی خواہش کرے گا تو نیک اولاد ملے گی، اگر کوئی قید میں اسے کثرت سے پڑھے گا تو قید سے رہائی ملے گی. غرض یہ کہ سورہ یاسین کو پڑھنے کے بعد جو خواہش دل میں لائے گا پروردگار اسے اپنی رحمت سے پورا فرمائے گا. سورہ یاسین کو صرف فجر کی نماز کے بعد صرف ایک مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لیں، انشاءاللہ عزوجل بیماریوں کو شفا ملے گی، قرض داروں کو قرض سے نجات ملے گی، بے روزگاروں کو روزگار ملے گا، آپ کی دلی خواہش جو ہے وہ پوری ہوگی انشاءاللہ عزوجل. کوئی بھی پریشانی ہے، تنگ دستی ہے، تکلیف ہے، مصیبت ہے، انشاءاللہ عزوجل وہ ختم ہو جائے گی. خود بھی سورہ یاسین فجر کی نماز کے بعد ایک مرتبہ پڑھیں اور اپنے دوستوں، عزیزوں، رشتہ داروں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے مستفید ہو سکے. اس کے ساتھ ساتھ پانچ وقت کی نماز ہم پر فرض ہے، پانچ وقت کی نماز کو اپنا معمول بنائیں اور جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو تمام امت مسلمہ کے لیے دعا کیا کریں. جزاک اللہ.